إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرين کتاب السنہ ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس میں ایک اور باب ذکر کیا باب مجانبۃ اہل الاہواء وبغضہم یعنی جتنے بدعتی ہیں نفس پرست ہیں نفسانی خواہشات کی پیروی کرنے والے ہیں ان تمام سے اپنے آپ کو دور رکھنے سے متعلق باب کہ ان سے اپنے آپ کو کیسے دور رکھا جائے اور ان سے نفرت سے متعلق باب کہ ان سے بغض کیا جائے ان سے محبت نہ کی جائے ان سے تعلق نہ رکھا جائے اس سے متعلق مؤلف رحمہ اللہ نے باب ذکر کر کے دو حدیثیں پیش کی ہیں پہلی حدیث میں فرماتے ہیں حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد اللہ قال حدثنا یزید بن ابی زیاد عن مجاہد عن رجل عن ابی ذر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل الاعمال الحب فی اللہ والبغض فی اللہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افضل الاعمال نیک کام افضل کام بہتر کام جو مختلف نیکیاں جو کی جاتی ہیں بہتر کام جو کیے جاتے ہیں اس میں سب سے افضل کام الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کہ بندہ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرے ایک دوسرے سے تعلق رکھے اور بندہ اللہ کے خاطر ایک دوسرے سے بغض رکھے ایک دوسرے سے دوری اختیار کرے ایک دوسرے سے نفرت کرے یہ حدیث امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے جس سند سے بیان کی ہے اس سند کے راویوں میں ایک راوی یزید بن ابی زیاد ہیں جو کہ ضعیف راوی ہیں جن کے تعلق سے علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے تقریب التہذیب میں لکھا ہے کہ یہ ضعیف راوی تھے جب ان کی عمر بڑی ہو گئی حافظے میں کچھ خلل پیدا ہو گیا سارا تلقن وہ دوسروں کی باتوں کو اپنی باتیں سمجھ کر کے قبول کرنے لگے تو ان سے روایتوں میں غلطیاں واقع ہو گئیں تو یہ ایک راوی ضعیف ہیں اور اسی طریقے سے مجاہد سے جو روایت نقل کی گئی ہے وہ کہتے ہیں عن رجل عن ابی ذر مجاہد ایک آدمی سے روایت کرتے ہیں اور وہ آدمی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں حدیث کا ایک قاعدہ ہے کہ حدیث کی جو بھی سند ہوگی سند میں جتنے راوی ہوں گے سب سے پہلے تو ان تمام راویوں کا ثقہ ہونا ضابط ہونا ثابت ہو کہ وہ آدمی ثقہ ہو قابل اطمینان ہو سچا ہو حدیثوں کو اچھے سے یاد رکھتا ہو حدیثوں کو صحیح سے بیان کرتا ہو محدثین نے اس کی حدیثوں کو قبول کیا ہو دوسرے محدثین کی مخالفت نہ کی ہو کئی اور شرطیں ہیں جن کی بنیاد پر اسی راوی کی روایتیں قبول کی جاتی ہیں جو محدثین کی شرطوں پر کھرا اترے یہ سب کب ہوگا جب راوی کا آپ کو پتا ہو کہ راوی کون ہیں ان کا نام کیا ہے ان کے استاد کون ہیں ان کے شاگرد کون ہیں کس استاد سے انہوں نے کب سنا یہ حدیث کس سے سنی اب اگر کوئی سند میں ایسا کوئی آدمی آ جائے جو کہے کہ مجاہد کہتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی سے سنا وہ آدمی کہتا ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے اس نے سنا ہے تو یہ آدمی کون ہے نہیں پتا یہ آدمی بیچ میں سند میں کون ہے نہیں پتا
اور جب راوی کا پتہ نہ ہو تو حدیث صحیح نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہو سکتا سچا راوی ہو سکتا جھوٹا راوی ہو سکتا حدیث یاد رکھا ہو سکتا حدیث بھول گیا ہو، ہو سکتا وہ حدیث دوسروں کی مخالفت میں اس نے بیان کی ہو۔ محدثین ایسی روایتوں کو قبول نہیں کرتے ہیں جن کے راویوں کا پتہ نہ ہو۔ تو عن رجل، ایک آدمی، یہ آدمی کون ہے، اس آدمی کا نام کیا ہے، اس آدمی کے حالات کیا ہے، کچھ نہیں پتہ، مجہول راوی ہے۔ تو ان دو علتوں کی وجہ سے، ان دو کمزوریوں کی وجہ سے، ایک یزید ابن ابی زیاد یہ ضعیف ہیں، اور دوسرا عن رجل یہ کون ہے نہیں پتہ، اس وجہ سے حدیث ضعیف ہے، اس وجہ سے حدیث ضعیف ہے اور محدثین نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ ہاں، اس کے مقابلے میں ایک اور حدیث ہے جو مسند احمد کی ہے، جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں: خرج الینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال: اتدرون ای الاعمال احب الی اللہ؟ قال قائل: الصلاۃ والزکاۃ. وقال قائل: الجہاد. کہ ایک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں سے پوچھا کہ پتا ہے کہ کون سا عمل اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ کسی نے کہا نماز، کسی نے کہا زکاۃ، کسی نے کہا جہاد۔ ایک اور روایت ہے جس کو کہ ایک اور حدیث میں بیان کیا گیا، اور وہ روایت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا: ایو عر الاسلام اوثق؟ اسلام کے بہت سے اعمال ہیں، اسلام کے بہت سے کڑے ہیں، اسلام میں بہت سی پابندیاں ہیں، کون سی پابندی سب سے زیادہ نفع بخش ہے، کس چیز کی پابندی کرنا سب سے زیادہ نفع بخش ہے؟ تو کہتے ہیں لوگوں نے کہا کہ نماز۔ آپ نے کہا کہ ہاں اچھی ہے نماز، اچھا ہے عمل، لیکن وہ مراد نہیں ہے میری۔ لوگوں نے کہا زکوٰۃ۔ آپ نے کہا کہ زکوٰۃ بھی اچھی چیز ہے لیکن وہ میری مراد نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا رمضان کے روزے۔ آپ نے کہا کہ اچھا ہے، روزے بھی اچھے ہیں، اچھا عمل ہے، لیکن وہ مراد نہیں ہے۔ کسی نے کہا حج۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ حج بھی اچھا عمل ہے لیکن وہ میری مراد نہیں ہے۔ کسی نے کہا جہاد۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ حسن وما ہوا بہ، اچھا عمل ہے حج جہاد کرنا بھی، لیکن وہ بھی میرا مراد نہیں ہے۔ پھر اللہ کے نبی نے کہا: ان اوسط عر الایمان ان تحب فی اللہ وتبغض فی اللہ. کہنے لگے کہ سب سے بہتر پابندی جو ایمان کی پابندیوں میں کسی انسان کی نفع بخش ہو سکتی ہے، سب سے بہترین، سب سے عمدہ، ان تحب فی اللہ وتبغض فی اللہ، کہ تم اللہ کے لیے لوگوں سے محبت کرو اور اللہ کے لیے لوگوں سے نفرت کرو، اپنے پورے تعلقات اللہ کے نام پہ جوڑو اور اپنے تعلقات اللہ کے نام پہ توڑو۔ معزز حاضرین، یہ حدیث حسن درجے کی ہے، یہ حدیث حسن درجے کی ہے، اور اس کے کئی شواہد وغیرہ مل کر کے، اگرچہ کہ اس کی سند میں ضعف ہے، کمزوری ہے، لیکن یہ سب حدیثیں مل کر کے حسن درجے کے پہنچتی ہیں، اور جب کوئی حدیث حسن درجے کو پہنچتی ہے تو وہ قابل حجت ہے، اس سے دلیل لی جا سکتی ہے۔ تو اس حدیث کو پیش کر کے مؤلف رحمہ اللہ ابو داؤد نے یہ بیان کرنا چاہا کہ اعمال بہت سے افضل ہیں، اعمال بہت سے ہیں جو خیر کے ہیں، نیکیوں والے ہیں، بھلائیوں والے ہیں، لیکن اس میں سب سے افضل یہ ہے: الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ کے لیے محبت کی جائے، اللہ کے لیے نفرتیں کی جائیں۔ معزز حاضرین، مؤلف نے جو عنوان رکھا ہے: باب مجانبت اہل الاہواء وبغضہم، اہل اہواء، بدعتیوں سے اپنے آپ کی دوری بنائے رکھنی چاہیے اور ان سے ایک قسم کی نفرت بھی ہونی چاہیے، ان سے دوری کے ساتھ ساتھ ان سے تعلقات میں ایک دوری مینٹین کرنی چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیے، بدعت ایک بہت بری بات ہے۔ اللہ نے جب دین کو مکمل کر لیا، جب دین مکمل ہے اور اللہ نے کہہ دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور نعمت میں نے مکمل کر دی ہے، تمام کر دی ہے، اور اسلام کو میں نے تمہارے لیے بطور دین قبول کر لیا ہے، تو اب اس دین میں نہ کسی زیادتی کی گنجائش ہے نیکی کے نام پر،
اور نہ اس دین سے کوئی چیز حذف کی جا سکتی ہے، وضع کی جا سکتی ہے، گرائی جا سکتی ہے، چاہے جس نام پہ کیوں نہ ہو، چاہے جس نام پہ کیوں نہ ہو. یہ دین نہ کوئی زیادتی قبول کرتا ہے، نہ کوئی کمی قبول کرتا ہے. جتنی بدعتیں ہیں، بدعتوں کی بڑی تفصیل ہے. بعض بدعتیں وہ ہوتی ہیں جو خالص بدعتیں ہیں، بعض بدعتیں وہ ہوتی ہیں جو بدع اضافیہ جسے کہا جاتا ہے، جو کچھ نیکیوں کے ساتھ مل کر کے بدعت کے طور پر اسے جوڑ دیا جاتا ہے. چاہے جس قسم کی بدعت کیوں نہ ہو، بدعتیں شریعت میں کوئی مقام نہیں رکھتی. اور بدعتی جو بدعت پیدا کرنے والے ہیں، بدعت کو قبول کرنے والے ہیں، بدعت پر عمل کرنے والے ہیں، بدعت کو لے کر چلنے والے ہیں، ایسے لوگ شریعت میں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھے جاتے. اور اگر ہمیں عقیدہ اچھا چاہیے، اگر ہم سنت کے پابند ہونا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے تو ہمیں بدعتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، بدعتوں سے اپنے دین کی حفاظت کرنی ہے. صرف بدعتوں سے نہیں، بلکہ جو لوگ بدعت کا شکار ہیں، جن کی زندگیوں میں بدعات ہیں، ان سے بھی اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے. کیونکہ پتہ نہیں کب کون سی ان لوگوں کی بدعت آپ کی زندگی میں آ جائے اور آپ کو پتہ بھی نہ چلے. کیونکہ انسان کی طبیعت میں کچھ ایسی چیزیں اللہ نے رکھی ہیں کہ بعض اوقات انسان دوسروں کی عادتوں کو قبول کر لیتا ہے، اسے پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب اس کے اندر وہ عادتیں آ گئیں. اور بعض اوقات انسان ایسے لوگوں کے ساتھ رہتے رہتے بدعت کی جو نفرت ہونی چاہیے وہ نفرت کمزور پڑ جاتی ہے، نفرت نفرت باقی نہیں رہ جاتی. بدعت سے نفرت اس لیے ہونی چاہیے کہ جب ہمارے رب نے ہمارا دین مکمل کر دیا، ہمارے نبی نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام دین کی تبلیغ کر دی، تو بدعت پیدا کرنے والا، بدعت کو لے کر کے چلنے والا، بدعت کو رواج دینے والا، بدعت پر عمل کرنے والا، گویا یہ کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ نے دین مکمل نہیں کیا، ہمارے اس عمل سے گویا دین مکمل ہونے والا ہے. اور گویا یہ کہہ رہا ہے اپنے عمل سے، اپنی زبان سے نہیں، اپنے عمل سے گویا یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات بھی بتانی چاہیے تھی، لیکن آپ نے خیانت کی، آپ نے نہیں بتائی یہ بات. یہ بھی نیکی ہے، یہ بھی بھلائی ہے، ایسی عبادت بھی ہونی چاہیے تھی، ایسی نماز بھی پڑھی جانی چاہیے تھی، ایسا نیک کام بھی کیا جانا چاہیے تھا جو اللہ کے نبی نے نہیں بتایا، آپ نے خیانت کر دی. جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر تقریباً 100,000 سے زیادہ صحابہ جمع تھے، سب کے سامنے اللہ کے نبی نے اقرار کروایا، کہا کہ الا هل بلغتو، الا هل بلغتو، سنو کیا میں نے بات پہنچا دی ہے، کیا میں نے پیغام پہنچا دیا ہے. سب نے کہا کہ ہاں اے اللہ کے نبی، قد ادیت الامانہ، کہ آپ نے امانت مکمل طور پر ادا کر دی ہے. تو اللہ کے نبی نے ان کی گواہی کو سننے کے بعد کہا اللہم فشہد، اللہم فشہد، اے اللہ اس پہ گواہ رہنا. آپ آسمان کی طرف انگلی اٹھاتے، صحابہ کی طرف بتاتے کہ اے اللہ ان پہ گواہ رہنا کہ ان لوگوں نے کہہ دیا ہے کہ اللہ کے نبی نے تبلیغ کر دی، مکمل باتیں پہنچا دی. اب بدعتی آدمی اپنی زبان سے نہ کہے نہ کہے، لیکن اپنے عمل سے گویا یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دین میں یہ کمی کر دی تھی، اللہ کے نبی نے تبلیغ میں یہ خیانت نعوذ باللہ کر دی تھی، جو آج میرے اس عمل سے مکمل ہونے جا رہی ہے. یہ نفرت بدعت سے ہونی چاہیے، یہ نفرت بدعت سے ہونی چاہیے. سنت کا یہ تقاضا ہے، دینداری کا یہ تقاضا ہے. جو آدمی بدعت سے نفرت نہ کرے، وہ اللہ سے صحیح معنوں میں محبت نہیں کر رہا ہے، دین کو صحیح معنوں میں اس نے سمجھا نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو امانت آپ نے پہنچا دی ہے، اس کو صحیح طور پہ اس نے تسلیم نہیں کیا ہے، یہ اس کی نشانیاں ہیں. تو بدعتی بدعتیوں سے اپنے دامن کو بچانا، اپنے آپ کو دور رکھنا، تاکہ ہمارا اپنا دین برباد نہ ہو، ہمارے اپنی دین کو نقصان نہ پہنچے، یہ بڑی ضروری چیز ہے، یہ بڑی ضروری چیز ہے. وَبُغْضُهُمْ، اللہ کے یعنی یہاں پر امام ابو داؤد نے جو کہا باب مجانبتی اہل الاہواء وبغضہم، صرف دور ہی نہیں بلکہ ان سے آپ کو نفرت بھی کرنی چاہیے کہ کیوں یہ لوگ بدعت میں مبتلا ہیں، کیوں یہ سمجھتے نہیں ہیں. ہاں انشاءاللہ اگلے درس میں بتاؤں گا میں آپ کو کہ صرف ان سے تعلق کاٹ لینا، ان سے دور رہ جانا، کیا یہی مقصود ہے یا ان کو سمجھانا بھی چاہیے، بتانا بھی چاہیے. اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلا جو درس ہوگا اس میں بتاؤں گا. ایک اور حدیث آ رہی ہے، اس حدیث میں اللہ کے نبی نے ایک صحابی کو ہجر کیا تھا، ایک صحابی سے اپنا تعلق کاٹ لیا تھا. تو تعلق کب کاٹنا چاہیے، تعلق کاٹنے کے کیا ضوابط ہیں، اس کے تعلق سے اگلے درس میں بات ہوگی. لیکن یہ آج اتنا سمجھ لیں
کہ ان لوگوں سے دوری بھی اختیار کرنی چاہیے اور ان سے ایک قسم کی نفرت بھی دل میں تھوڑی سی ہونی چاہیے کہ یہ غلط عمل ہے، اسلام کے خلاف ہے اور اللہ پر تنقید ہے، اللہ کے نبی کی خیانت ہے، گویا یہ بتا رہا ہے آدمی۔ اور اسی کو بیان کرنے کے لیے مؤلف رحمہ اللہ نے جو حدیث پیش کی، افضل الاعمال الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، سب سے افضل عمل اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت، یہ سب سے افضل عمل ہے۔ ایک اور حدیث ہے جس کو کہ ابو داؤد ہی نے روایت کیا ہے، کہتے ہیں ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، کہ جو آدمی اللہ کے لیے محبت کرے، اللہ کے لیے نفرت کرے، اللہ کے لیے جڑے، اللہ کی خاطر کٹے، اللہ کے لیے دے، اللہ کے لیے نہ دے، دینا تو اللہ کی خاطر دے، نہ دینا ہو تو اللہ کی خاطر روک لے، فقد استکمل الایمان، اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا، اس نے اپنا ایمان کامل کر لیا۔ تو ایمان کے کمال کی نشانی یہ ہے کہ آپ کی زندگی مکمل اللہ کی محبت میں گزرنی چاہیے، کریں تو اللہ کے خاطر، نہ کریں تو اللہ کے خاطر، دیں تو اللہ کے خاطر، نہ دیں تو اللہ کے خاطر، ملیں تو اللہ کے خاطر، نہ ملیں تو اللہ کے خاطر، سب اللہ کے لیے۔ جیسا اللہ تعالی نے فرمایا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، کہ اے نبی آپ اعلان کر دیجئے، بتا دیجئے کہ میری نمازیں، میری قربانیاں، میری زندگی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس حدیث کو آپ سمجھ جائیں گے تو اس کا معنی آپ سمجھ جائیں گے کہ مکمل زندگی جینا مرنا کیسے اللہ کے لیے ہوتا ہے، ہماری عبادت تو اللہ کے لیے ہوتی ہیں، ہاں اس میں کسی اور کے لیے ہم کریں گے تو شرک ہو جاتا ہے، ریاکاری ہو جاتی ہے، وہ ایک الگ تفصیل اور بحث ہے، لیکن اللہ کے لیے جینا مرنا وہ یہ ہے کہ آپ دنیاوی کام بھی کریں گے، آپ اپنی بیوی سے محبت کریں، اپنے بچوں سے محبت کریں، اپنے والدین سے محبت کریں اللہ کے خاطر۔ میرے رب کا حکم ہے کہ بیوی کا خیال رکھا جانا چاہیے، میرے رب کا حکم ہے کہ بچوں کی تربیت صحیح کرنی چاہیے، میرے رب کا حکم ہے کہ والدین کی اطاعت کرنی چاہیے، حتیٰ کہ اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہوئے بھی اللہ کی خاطر محبت کریں کہ میرے رب کا حکم ہے کہ اللہ کے نبی سے محبت کی جائے، اللہ کے نبی کی اطاعت کی جائے۔ تو یہ اگر چیزیں ہوں گی تو مکمل زندگی اللہ کی خاطر گزرے گی، محبتیں اللہ کے لیے ہوں گی، نفرتیں اللہ کے لیے ہوں گی۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ جس بیوی کو آپ بیاہ کے لاتے ہو، اپنے گھر رکھتے ہو، اس کے کھلانے پلانے کی ذمہ داری تمہاری ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنی بیوی کو ایک لقمہ بھی کھلاؤ تو یہ تمہارے حق میں اللہ صدقہ لکھتا ہے، تمہارے حق میں اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں صدقہ لکھتا ہے، نیکی اور ثواب کا کام لکھتا ہے۔ یہ کس لیے؟ کیونکہ ہم کھلاتے اس لیے ہیں کہ میرے رب کا حکم ہے، میرے رب کا فرمان ہے، بیوی سے محبت اللہ کی خاطر۔ بیوی نے اللہ کی نافرمانی کی، اس عمل سے نفرت کریں، بیوی سے کچھ نفرت ہونی چاہیے تاکہ وہ عمل کو چھوڑ دے، نافرمانی کو چھوڑ دے۔ بچوں نے اللہ کی نافرمانی کی، فوری انکار ہونا چاہیے، نفرتیں ہونی چاہیے تاکہ وہ عمل چھوڑ دیا جائے، کیونکہ ہماری زندگی اللہ کے لیے ہے۔ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، یہ ایک ایسی اصل ہے، اسلام کی بنیادوں میں سے ایک ایسی بنیاد ہے کہ بندہ اگر اس کو لے کر کے چلے تو کامل ایمان والا ہوگا۔ کسی کو آپ دیں تو اللہ کی خاطر دیں کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے، کہیں آپ نہ دیں تو اللہ کی خاطر نہ دیں تاکہ اللہ ناراض نہ ہو۔ یہ بندہ جو لے کر چلے گا، جیسا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حسن درجی کی حدیث ہے، اوثق عر الایمان، ایمان کے جو مختلف پابندی، عروۃ عرا کہتے ہیں کسی مضبوط چیز کو جس کو پکڑ کر بندہ چڑھتا ہے، جیسے کوئی رسی لٹکی ہو، یا پھر جیسے بس میں آپ جاتے ہیں تو اوپر ہینگنگز ہوتے ہیں جس کو آپ لٹک کے اپنا بیلنس کرتے ہیں، اسے عروا کہتے ہیں، جس کو پکڑ کر کے آپ اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ تو ایسی بہت سے اعمال ہیں جس کو آپ پابندی کر لیں تو اللہ کے پاس آپ اللہ کے عذاب سے، جہنم سے بچ جائیں گے۔ تو اس میں سب سے مضبوط اگر کوئی کڑا ہے جس کو آپ پکڑ کے رہ سکتے ہیں تو کامیاب ہوں گے، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ کے لیے محبت ہو، اللہ کے لیے نفرتیں ہوں،
یہ صرف دوسروں سے نہیں ہے، دوستوں سے نہیں ہے، ملنے جلنے والوں سے نہیں ہے، حتیٰ کہ آپ کے بیوی بچوں سے بھی اللہ کے لیے محبت آپ کریں، والدین سے بھی اللہ کے لیے محبت کریں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں مثال پیش کی، اپنے باپ سے، اپنی قوم سے برات کا اظہار کیا کہ تم جن جن کی عبادت کرتے ہو ان سے اور تم سے میں اپنی برات کا اظہار کرتا ہوں، ان سب سے میں نفرت کرتا ہوں۔ یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کیوں؟ کیونکہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ سب سے اہم چیز ہے، اللہ کے لیے محبتیں ہونی چاہیے اور اللہ ہی کے لیے نفرتیں ہونی چاہیے۔ جیسے آپ ظالموں سے محبت نہیں کریں گے، ظالم پیسے والا ہے آپ اس سے محبت کرتے ہیں، چاپلوسی کرتے ہیں، آپ کا ایمان کہاں گیا؟ آپ کی بیوی اللہ کی نافرمانی کرتی ہے آپ اس سے محبت کرتے ہیں، اسے کچھ نہیں کہتے، آپ کا ایمان کہاں گیا؟ آپ کے والدین اللہ کے نافرمان ہیں، اللہ محفوظ رکھے، آپ ان کی بات سنتے ہیں، انہی کے ساتھ ہمیشہ رہتے ہیں، ان کی برائیوں میں ان کا ساتھ دیتے ہیں، آپ کا ایمان کہاں گیا؟ ہاں، والدین کی اطاعت اپنی جگہ واجب ہے، برائی میں ساتھ نہیں دیں گے، پوری خدمت کریں گے، پورا ساتھ دیں گے اور پورے طریقے سے ان کو راضی رکھنے کی کوشش کریں گے، لیکن اللہ کے نافرمانی والے مسائل میں نہیں۔ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، یہ ہمیں اسلام ہمیں سکھاتا ہے، یہ ہمارے عقائد میں سے ہے کہ ہمیں محبت ہوگی تو اللہ کی خاطر ہوگی، نفرت ہوگی تو اللہ کی خاطر ہوگی۔ یہ بندہ جو اپنی زندگی مضبوطی سے تھام لے، سب سے مضبوط کڑا اس نے اپنے ہاتھ میں تھاما ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ کسی نے کہا نماز، کسی نے کہا زکوٰۃ، کسی نے کہا حج، کسی نے کہا جہاد، کسی نے کہا روزے، آپ نے سب سے کہا کہ ما ہوا بہا، وہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے۔ آخر میں اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ اوسط عر الایمان الاسلام ان تحب فی اللہ وتبغض فی اللہ، سب سے مضبوط کڑا، سب سے بہتر کڑا جس میں تھام سکتے ہو، اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت۔ یہ عملی زندگی ہے ہماری۔ ہم سمجھتے ہیں کہ عبادتیں صرف وہ ہوتی ہیں جو مسجد میں آ کے کی جاتی ہیں، اللہ اکبر کہہ کے نماز پڑھی جاتی ہے، تلاوت کی جاتی ہے، روزے رکھے جاتے ہیں۔ نہیں، عبادتیں وہ بھی ہیں جو آپ اپنی بیوی سے پیش کرتے ہیں، عبادتیں وہ بھی ہیں جو راہ چلتے کسی کو آپ کچھ دے دیتے ہیں، عبادتیں وہ بھی ہیں جو راہ چلتے کسی سے آپ رک جاتے ہیں، عبادتیں وہ بھی ہیں جو کسی سے تعلق اپنا بناتے ہیں، عبادتیں وہ بھی ہیں جو کسی سے اپنا تعلق آپ کاٹ لیتے ہیں صرف اللہ کے خاطر، اللہ کے خاطر۔ نیک بندے ہیں ان سے آپ محبت کریں، اللہ کی خاطر محبت کریں۔ اسی لیے ہمیں صحابہ سے محبت ہے، انبیاء سے محبت ہے، تابعین سے محبت ہے، ہمارے ائمہ سے محبت ہے، سلف صالحین سے محبت ہے، اللہ کی خاطر۔ وہیں ہم ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، ابی بن خلف ہے، اس قسم کے جتنے مکار گزرے، فرعون ہے، حامان ہے، قارون ہے، اور جتنے اسلام دشمن گزرے، ان سب سے ہمیں نفرت ہے۔ کیوں؟ اللہ کی خاطر۔ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ۔ تو معزز حاضرین، یہ بڑی اہم چیز ہے جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر پیش کی ہے کہ دیکھیے، آپ اپنی زندگی میں دوست پالتے ہیں تو اللہ کی خاطر پالیں، دشمن بناتے ہیں تو اللہ کی خاطر بنائیں، دنیا کی خاطر نہیں، دنیا کی خاطر نہیں۔ دنیا آج ہے، کل آپ کے پاس نہیں ہوگی، کل اس کے پاس ہے، کل اس کے پاس نہیں ہوگی، نہیں رہے گی۔ دنیا ہاتھوں کا میل کی طرح ہے۔ تو معزز حاضرین، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ یہ سب سے اہم چیز ہے جس کا ہمیں خیال کرتے ہوئے چلنا چاہیے۔ اور مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر جو بات پیش کی ہے، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ کی خاطر محبت، اللہ کی خاطر نفرت، یہ بڑی اہم چیز ہے، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ دوسری حدیث جو مؤلف نے پیش کی ہے، اور اس حدیث میں اس باب میں دو حدیثیں ہیں، دوسری حدیث ہے، کہتے ہیں حدثنا ابن الصرح قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك ان عبد الله بن كعب بن مالك وكان قائد كعب من بنيه حين عمي رضي الله عنهما قال سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه وذكر ابن الصرح قصة تخلف النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة تبوك قال ونهى رسول الله عليه الصلاة والسلام عن المسلمين عن كلامنا ايها الثلاثة حتى اذا طال علي تصورت جدار حائط ابي قتاده وهو ابن عمي فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام ثم ساق خبر تنزيل توبته۔ ایک لمبی حدیث ہے، کہتے ہیں ایک بڑا واقعہ ہے، ہو سکے تو میں اگلے درس میں اس کو مختصر انداز میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ ایک بڑا واقعہ ہے کہ ایک جنگ میں کچھ صحابہ سستی کاہلی کی وجہ سے جا نہیں سکے تھے،
تو اس میں کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ہیں، ان کے بیٹے اپنے والد کعب سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غزوہ تبوک میں ان کے پیچھے رہ جانے کا واقعہ تفصیل سے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ درمیان واقعہ میں کہ اللہ کے نبی نے تمام مسلمانوں کو منع کر دیا کہ ان تین صحابیوں سے بات نہیں کرو گے، مرارہ بن ربی، ہلال بن امیہ، کعب بن مالک، پورے مسلمانوں کو، مدینے کی پوری آبادی کو، مسلمانوں کو منع کر دیا کہ ان تین صحابہ سے بات نہیں کرو گے، بات نہیں کی. کہتے ہیں کوئی بات نہیں کر رہا ہے، کعب کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں کر رہا ہے، پریشان ہو گیا میں. ابو قتادہ تھے جو میرے چچیرے بھائی تھے، میرے اپنے کزن تھے، ان کے باغ میں دروازے سے جانے کے بجائے میں دیوار کود کے گیا تاکہ کوئی نہ دیکھے کہ میں ان کے پاس گیا ہوں. دیوار کود کے ان کے پاس میں پہنچا، فسلم تو علی، جب میں نے السلام علیکم میں نے کہا، کہتے ہیں قسم اللہ کی انہوں نے کوئی جواب مجھے نہیں دیا، سلام کا جواب تک انہوں نے مجھے نہیں دیا، کیونکہ اللہ کے نبی نے روکا ہے، اللہ کے نبی نے کیا کہ ان سے بات نہیں کرنی چاہیے. اب کیوں نہیں کرنی چاہیے اور انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کروں گا. بات جو ابو داؤد نے پیش کی ہے، فواللہ ما رد علی السلام، قسم اللہ کی میرے اپنے بھائی نے مجھے سلام کا جواب نہیں دیا، وہیں سے واپس لوٹ گیا میں. تو پھر پوری تفصیل بیان کی کہ اللہ نے ان کی توبہ کیسے نازل کی، اللہ نے ان کی توبہ کیسے قبول کی، یہ بھی تفصیل بیان کی ہے. اس کو بیان کر کے ابو داؤد رحمہ اللہ یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو بعض اوقات بعض لوگوں کی نافرمانیوں کی وجہ سے ان سے بات چھوڑ سکتے ہیں، بات چھوڑنا جائز ہے تاکہ وہ سدھر جائیں، تاکہ ان کو احساس ہو کہ غلطی پہ ہیں، وہ ان کو احساس ہو کہ انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا، اپنی اصلاح وہ کر سکیں، اپنے آپ کو سدھار وہ سکیں. اللہ کے نبی نے ان تینوں صحابہ سے بات چھوڑنے کا حکم دیا کیونکہ ان سے غلطی ہوئی تھی، ان کو احساس ہو گیا، ان کو احساس ہو گیا. اگر آپ کا بھائی کچھ کر دے، آپ کا دوست کچھ کر دے اور آپ سے اسے کافی لگاؤ ہو، آپ اسے تعلق کاٹ لیں، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے تعلق کاٹنے سے سدھر سکتا ہے تو تعلق کاٹ لیں، کیونکہ نافرمانیوں سے آپ کو نفرت ہونی چاہیے، نافرمانی کرنے والوں سے بھی آپ کو اپنا تعلق دور کرنا چاہیے. یہ اسلامی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، محبتیں اللہ کے لیے، دوستیاں اللہ کے لیے، تعلقات اللہ کے لیے، اور دوستیوں کو ختم کرنا، تعلقات کو کٹ کرنا، نفرتوں کو لانا، یہ بھی اللہ کے لیے ہو، یہ بھی اللہ کے لیے ہو. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مسلمانوں کو کہا کہ ان تین سے بات نہ کریں، یہاں تک کہ اللہ نے قرآن مجید سورہ توبہ میں آیتیں نازل کر دیں، لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار، اسی میں آگے پڑھا وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، جو تین صحابہ پیچھے رہ گئے تھے ان کو پیچھے کر دیا گیا تھا، کچھ معاملات کو ان کے معاملات کو کہتے ہیں کہ پینڈنگ کر دیا گیا تھا، اللہ نے ان کی بھی توبہ قبول کر لی، اس کے بعد بڑے خوش ہوئے تھے. تو یہاں پر یہی بات بیان کرنا چاہیے مؤلف ابو داؤد رحمہ اللہ نے کہ دیکھیے جہاں پر اللہ کی نافرمانیاں ہوں گی تو آپ کو وہاں پر اپنے تعلقات بھی روکنے چاہیے، لیکن اس کے اپنے قواعد و ضوابط ہیں، اس کے اپنے رولز کنڈیشنز ہیں، جو اگلے دس میں انشاءاللہ بیان کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عقیدے کو صحیح طور پر سمجھنے اور اپنے ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں آپ لوگ. دیکھیے میں نے کہا تھا کہ بیوی بچے ہوں، دوست ہوں، اولاد ہوں، اللہ کی خاطر محبت ہونی چاہیے. آپ کی نیت میں اگر ہو تو وہی بہت کافی ہے، لیکن وقتاً فوقتاً کبھی کبھی وقت ضرورت آپ اس کو بیان کریں گے، بتائیں گے، تو فائدہ یہ ہوگا کہ وہ لوگ بھی سیکھیں گے، ان کو بھی پتہ چلے گا کہ تعلقات اللہ کی خاطر بنائے جاتے ہیں، تعلقات اللہ کی خاطر توڑے جاتے ہیں. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے تعلقات کاٹ لیے اللہ کی خاطر، اور نوح علیہ السلام کا بیٹا غرق کر دیا گیا اللہ کی خاطر. تو ایسے صحابہ سے کئی واقعات ملتے ہیں. ایک صحابی کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے ایسے پتھر مارنے سے منع کیا، ایسے کسی کو مارو یا ایسے کنکر رکھ کے بیچ میں ایسے مارو کسی کو، آپ نے منع کیا.
تو عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ نے ایک اپنے کسی قریبی رشتہ دار کو دیکھا جو ایسے مار رہا تھا، کنکریاں مار رہا تھا، روکا کہ اللہ نے منع کیا مت کرو، ٹھیک ہے. ایک اور بار دیکھا وہی کام کر رہا ہے، تو کہا کہ جاؤ میں تم سے بات نہیں کروں گا، تعلق کاٹ لیا ان سے. سمجھانے کے باوجود تم کر رہے ہو، تو یہ چیزیں ہونی چاہیے اور وقتاً فوقتاً بتانا بھی چاہیے تاکہ احساس ہو، تاکہ ان کو بھی یہ تعلیم ملے کہ اللہ کی خاطر محبتیں بھی ہیں، اللہ کی خاطر تعلقات بھی ہیں، اور تعلقات کٹنے بھی اللہ کی خاطر چاہیے. اللہ اعلم. اگلے ہفتے آپ ضرور آئیں، اس کے تعلق تفصیل سے بات کروں گا میں، لیکن آپ کا مختصر جواب یہ ہے کہ دیکھیے، اگر رشتے دار ایسے ہیں کہ آپ کے تعلق کاٹنے سے سدھرنے کی امید زیادہ ہے، تو آپ تعلق ضرور کاٹیں، ضرور کاٹیں تعلق آپ کا، تاکہ وہ سدھر جائیں. اگر ایسا ہے کہ آپ تعلق کاٹنے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی کیئر نہیں کرے گا، وہ ایسے ہی رہے گا اپنی مستی میں، اپنی نافرمانیوں میں، تو وہاں پر ایک اور چیز آپ کو دیکھنی پڑے گی. اگر اس سے آپ تعلقات رکھیں گے تو آپ کے دین پر، آپ کے گھرانے پر، آپ کے بچوں پر کوئی اثر پڑے گا کیا؟ اگر اثر پڑ سکتا ہے تو آپ تعلق کاٹ لیں بہتر ہے، تاکہ آپ کا دین محفوظ رہے، اس کو آپ کی پرواہ ہی نہیں ہے. اور اگر ایسا ہے کہ آپ کو کوئی فرق، آپ کے دین پر، آپ کے بچوں کے دین پر کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اس سے نقصان نہیں ہوگا، تو آپ تعلق اس سے ہلکا ہلکا سا رکھیں، لیکن اس کو خیر کی بات بتاتے رہیں، اسے روکتے رہیں، اسے منع کرتے رہیں، سمجھاتے رہیں، تاکہ خیر کا جو راستہ ہے اس پر بند نہ ہو. کیونکہ اگر ہر نافرمان سے ہم تعلقات کاٹتے جائیں گے، ہر گنہگار سے اپنے تعلقات کاٹ لیں گے، تو سمجھائے گا کون ان کو، بتائے گا کون ان کو؟ وہ معاشرہ ایسا تھا، وہ ماحول ایسا تھا کہ اگر کوئی تعلق کاٹ لیا تو پریشان ہو جاتا، پریشان ہو جاتا، پلٹ کے آ جاتا. اور آج کل حالات کچھ ایسے ہیں کہ آپ تعلق کاٹ لیں گے تو چھوڑ کے چار اور ساتھی بنا کے آپ کے کیئر نہیں کرے گا، گناہ پر گناہ مزید کرتا جائے گا، نافرمانی اور بڑھتا جائے گا. تو تعلق کاٹنا یہ ایک مقصد کی خاطر ہے، تاکہ اس کی اصلاح ہو یا اپنا دین محفوظ ہو. اگر دونوں چیزیں نہیں ہو رہی تو تعلق کاٹنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھانا چاہیے بار بار اپنے دین کی حفاظت کرتے ہوئے. اگلے درس میں تفصیل سے اور بات ہوگی انشاءاللہ تعالی. ختم کر لیں. سبحان اللہ. دیکھیے، رواج اور بدعت دو مختلف چیزیں ہیں. رواج کہتے ہیں عرف کو، عادت کو، لوگوں کی عادت پڑ گئی، رسم بن گیا ہے. رسم شریعت میں مقبول ہے، ہر رسم شریعت میں مقبول ہے، جب تک کہ شریعت کی مخالفت نہ ہو. جہاں کوئی بھی رسم شریعت کے مخالف میں جائے، شریعت کے مخالفت میں جائے، شریعت کے خلاف جائے، وہ رسم مردود ہے، ریجیکٹڈ ہے، قبول نہیں ہوگی. یہ ہے رواج کے تعلق سے. جہاں تک بدعت کا مسئلہ ہے، بدعت کسے کہتے ہیں؟ کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں جو چیز ممکن تھی کہ ہو لیکن صحابہ نے نہیں کیا، اللہ کے نبی نے نہیں کیا، لیکن آج ہم اس کو کر رہے ہیں ثواب کی خاطر، نیکی سمجھ کر کے، وہ بدعت ہے. ممکن تھا کہ اللہ کے نبی بھی کرتے اس کو، پورے چانسز تھے، ضرورت بھی تھی، ہو سکتا تھا، کوئی رکاوٹ نہیں تھی، لیکن پھر بھی آپ نے نہیں کیا، ہم اس زمانے میں ثواب کی نیت سے کر رہے ہیں، ضرورت سمجھ کے کر رہے ہیں، تو بدعت ہے وہ. مثال کے طور پر، اللہ کے نبی کے اس زمانے ممکن تھا کہ عید کی اذان دی جائے، ممکن تھا عید کے لیے اذان دے دو، ایک بڑے مقام پہ ٹھہر کے پورے زور سے آواز سے اذان دے دو، سب لوگ جمع ہو جائیں گے، ٹائم کا بھی پتہ چل جائے گا، صبح ہوگا، لیکن اذان ثابت نہیں ہے. اگر آج کوئی کرتا ہے کہ نہیں، اچھا کام ہے، اذان اچھی چیز ہے، اللہ کا کلمہ بلند کرنا ہے، لوگ غفلت کا شکار ہے، چلو اذان دے کے بلائیں گے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے. تو اس لحاظ سے یہ بدعت اور رواج میں دونوں میں فرق ہے. تو کوئی بھی رواج شریعت کے خلاف جائے تو وہ حرام ہے، ناجائز ہے. ہاں شریعت کے دائرے میں آتا ہے تو کوئی حرج نہیں. جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ ہجرت کی تو مدینہ میں کیا تھا، انصاری عورتوں کو یا انصاری قبیلے کو شادیوں کے موقع پر دف بجانا، گیت گانا پسند تھا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اپنی کسی انصاری عورت کی شادی کی، ان کو ودا کر رہی تھی، تو اللہ کے نبی نے پوچھا کسی کو بھیجائے گیت گانے کے لیے؟ کسی کو بھیج دو تاکہ جا کے گیت گائے، کیونکہ انصاریوں کو گیت گانا پسند ہے. گیت وہاں کا ایک رواج تھا، دف شادی کے موقع پر یا عید کے موقع پر صرف عورتوں کے لیے بجا کر کچھ گیت گانا شریعت میں جائز ہے، آج بھی جائز ہے، مردوں کے لیے نہیں. مرد جو دف بجاتے ہیں وہ ناجائز ہے، شادی اور اس کے علاوہ موقع پر جو دف بنائے جاتے ہیں وہ بھی ناجائز ہیں،
عورتیں بجا سکتی ہیں خوشی شادی وغیرہ کے موقع پر یا عید کے موقع پر، ان کے لیے جائز ہے۔ تو یہ ایک رواج تھا مدینے کا، اللہ کے نبی نے کہا کہ اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے، چلو بھیج دو کسی کو جا کے کچھ دو گیت گا کے آ جائیں۔ تو یہ فرق ہونا چاہیے رواج اور بدعات میں۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔